911, Drew. Help me, please. I need help. Calm down. What's going on? I heard shots. I don't know what's happening. I'm tied upstairs. Dad? Hello? 8 नवंबर 2010 911 को कनाडा से एक कॉल रिसीव होती है। ये कॉल 24 साला जेनिफर पेन ने की थी। जेनिफर की मदर बिग पेन और उसके फादर हान पेन को सेवरल टाइम शूट किया गया था। A woman is dead and her husband injured after a home invasion in Markham. आठ नवंबर 2010 911 को मार्कम ओंटारियो कनाडा से एक कॉल रिसीव होती है। जेनिफर कॉल के दौरान काफ़ी घबराई हुई लग रही थी। कॉल कर जेनिफर पुलिस को ये बताती है कि उनके घर में कुछ रॉबर्स घुस आए हैं और उन रॉबर्स ने उसे सीढ़ियों के साथ बांध दिया है। इसके अलावा जेनिफर ये भी बताती है कि उन रॉबर्स ने उसके पेरेंट्स पर भी हमला किया है। जब तक पुलिस वहाँ पर आती है तो रॉबर्स वहाँ से भाग चुके होते हैं। जेनिफर की मदर बिग पेन और उसके फादर हान पेन को सेवरल टाइम शूट किया गया था। बिग पेन की मौका पर डेथ हो गई जबकि हान पेन सिवियर इंजरीज का शिकार था। हान पेन को हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया। लकीली वो सरवाइव तो कर गए लेकिन सेवरल हेड इंजरीज की वजह से वो कोमा में चले गए। जब तक पुलिस वहां पर आई तो रॉबर्स वहां से भाग चुके थे। जेनिफर वॉज द ओनली सर्वाइविंग विक्टिम जो ये बता सकती थी कि आखिर उस रात हुआ क्या था। जेनिफर को सब एक विक्टिम की तरह देख रहे थे। उसे काफ़ी सिंपैथी मिल रही थी क्योंकि उसने एक रात में अपनी सारी फैमिली को खो दिया था। अगली ही सुबह यानी 9 नवंबर 2010 को जेनिफर का पहला इंटरव्यू हुआ जिसमें उससे पूछा गया कि आखिर उस रात हुआ क्या था। जेनिफर ने बताया कि रात को जब वो अपने कमरे में सोने चली गई तो उसके कुछ टाइम बाद 3 लोग उनके घर में घुसे जिन्होंने उसके पेरेंट्स से मनी की डिमांड की। उन्होंने जेनिफर को सीढ़ियों के साथ बांध दिया और उसके पेरेंट्स को बेसमेंट लेकर चले गए जहां पर उन्हें सेवरल टाइम शूट किया गया। जेनिफर को इस सारे इंसिडेंट के दौरान कोई इंजरी नहीं हुई थी और वो बिल्कुल अनहार्म थी। जेनिफर ने बताया कि उसके हाथ बांध दिए गए थे लेकिन उसने अपने पॉकेट में पड़े मोबाइल को निकालकर 911 को कॉल की। अब पुलिस को इस रॉबरी के पीछे का मोटिव समझ नहीं आ रहा था क्योंकि अगर वो लोग रॉबरी करने उसके घर में इंटर हुए थे तो वहाँ पर बहुत सारा ऐसा कीमती सामान था जो चोरी नहीं किया गया था और ना ही हान पेन और बिग पेन की किसी के साथ कुछ दुश्मनी थी जिसकी वजह से वो लोग उनके घर में आए और उन पर हमला किया। उन इंट्रूडर्स ने सिर्फ कुछ ही $1000 वहाँ से चोरी किए लेकिन वो बहुत सारा कीमती सामान अपने साथ नहीं लेकर गए। इसके अलावा जब घर के सामने लगे कैमरा की फुटेज चेक की गई तो वहाँ पर देखा कि रॉबर्स बड़े आराम से घर का दरवाज़ा खोलकर अंदर इंटर होते हैं। वहाँ कोई फोर्स एंट्री के एविडेंस नहीं थे बल्कि इंट्रूडर्स बड़े आराम से फ्रंट गेट खोलकर घर के अंदर इंटर होते हैं। जेनिफर के बयान में और इस केस में काफ़ी सारे लूप होल्स थे और मुमकिन है कि पुलिस जेनिफर की स्टेटमेंट पर यकीन भी कर लेती लेकिन 3 दिन बाद हान पेन को होश आ गया और हान पेन की स्टेटमेंट ने इस पूरी स्टोरी का प्लॉट ट्विस्ट रिवील कर दिया। हान ने बताया कि उसने जेनिफर को एक इंट्रूडर, एक रॉबर के साथ बड़े ही फ्रेंडली और पोलाइट मैनर में बात करते हुए देखा था। इमेजिन करें कि आपके घर में कोई लोग घुस आए हैं तो क्या आप उससे इस तरह फ्रेंडली मैनर में बात करोगे? बिल्कुल नहीं। इस स्टेटमेंट ने पुलिस को हैरान कर दिया। पुलिस जिसको अब तक विक्टिम समझ रही थी वो खुद इस पूरे इंसिडेंट की मास्टरमाइंड थी। यानी जेनिफर पेन ने खुद हिटमैन हायर कर अपने पेरेंट्स का मर्डर करवाना चाहा था। लेकिन जेनिफर ने ये सब कुछ क्यों किया और इसके पीछे का रीज़न क्या था? So let's dive deep into the case of Jennifer Penn. बिग पेन और हान पेन दोनों चाइनीज़ रेफ्यूजीज थे जो 1979 में वियतनाम से कनाडा मूव कर चुके थे। 1986 में जेनिफर की पैदाइश हुई और 2004 में उन्होंने मार्कम रेजिडेंशियल एरिया में एक घर भी खरीद लिया। उन दोनों को अपने बच्चों से काफ़ी हाई एक्सपेक्टेशंस थी। जेनिफर 4 साल की ही उम्र से पियानो क्लासेस लेती थी और 12 साल की उम्र में वो म्यूज़िक क्लासेस लेती थी। जेनिफर को किसी भी किस्म की पार्टी
ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز میں جانے کی پرمیشن نہیں تھی۔ اس کے پیرنٹس چاہتے تھے کہ وہ اپنا سارا فوکس اپنی پڑھائی اور میوزک کو دے۔ پرائمری اسکول تک تو سب کچھ ٹھیک تھا، لیکن جیسے ہی جینیفر ہائی اسکول میں گئی تو وہ ایک ایوریج اسٹوڈنٹ بن کر رہ گئی۔ جب جینیفر کے کم مارکس آتے تو وہ اپنے رزلٹ کارڈز کو چینج کر دیتی اور اپنے پیرنٹس کو ڈیسیو کرتی کہ وہ A+ اسٹوڈنٹ ہے، جبکہ وہ ایک ایوریج اسٹوڈنٹ تھی۔ آہستہ آہستہ جینیفر ایک اسکلڈ لائر بنتی جا رہی تھی، اور اس کے جھوٹوں کا سلسلہ تب شروع ہوا جب کلاس 12 میں وہ کیلکولس میں فیل ہو گئی۔ اب ہائی اسکول میں فیل ہونے کی وجہ سے اسے یونیورسٹی میں ایڈمیشن نہیں ملنے والا تھا، اور اپنے پیرنٹس کی ہائیسٹ ایکسپیکٹیشنز کو نہ پورا کرنے کی وجہ سے وہ ان سے جھوٹ بولنے لگی۔ جینیفر نے اپنے پیرنٹس کو بتایا کہ اسے یونیورسٹی میں ایڈمیشن مل چکا ہے اور وہ یونیورسٹی آف ٹورنٹو سے فارماکولوجی میں اپنی اسٹڈیز کمپلیٹ کر رہی ہے۔ اس کے علاوہ جینیفر نے انہیں یہ بھی بتایا کہ اسے وہاں اسکالرشپ مل گئی ہے۔ اب اپنے اس جھوٹ کو سچ ثابت کرنے کے لیے وہ روزانہ اٹھتی اور یونیورسٹی جانے کا ڈرامہ کرتی۔ یونیورسٹی کا کہہ کر وہ کیفے میں جاب کرتی تاکہ وہ اپنی فائنینشیل رسپانسبلٹیز اٹھا سکے۔ وہ باقاعدہ نوٹ بکس بھی بناتی تاکہ وہ اپنے پیرنٹس کو بتا سکے کہ وہ ایکچولی یونیورسٹی جا رہی ہے۔ جینیفر اپنے پیرنٹس کو یہ بھی بتاتی کہ وہ یونیورسٹی کے پاس اپنی ایک فرینڈ کے وہاں رہ رہی ہے، لیکن حقیقت یہ تھی کہ جینیفر اپنے بوائے فرینڈ ڈینیل کے ساتھ وہاں رہ رہی تھی۔ اب یونیورسٹی کے سال ختم ہونے والے تھے۔ جینیفر نے اپنی فیک ڈگری بھی بنا دی تاکہ اس کے پیرنٹس کو یقین ہو کہ وہ ایکچولی یونیورسٹی گئی تھی اور اس نے اپنی ڈگری حاصل کر لی ہے۔ اس نے اپنے پیرنٹس کو بتایا کہ اسے ہاسپٹل فار سک چلڈرن میں ایز اے والنٹیئر جاب بھی مل گئی ہے، لیکن اس کے پیرنٹس کو اس پر شک ہونے لگا کیونکہ جینیفر کے پاس ID بیج اور ہاسپٹل یونیفارم نہیں تھا۔ بیک نے جینیفر کو ایک دن فالو کیا اور اسے ساری حقیقت کا پتہ چل گیا کہ جینیفر کبھی یونیورسٹی گئی ہی نہیں۔ بیک اور ہان پین دونوں جینیفر پر کافی غصہ تھے۔ ہان نے تو جینیفر کو گھر سے باہر نکالنے کی بھی دھمکی دی، لیکن بیک نے معاملے کو سنبھالتے ہوئے کہا کہ جینیفر دوبارہ اپنی ہائی اسکول کمپلیٹ کر یونیورسٹی میں ایڈمیشن لے گی۔ اب جینیفر پر لگی ریسٹرکشنز میں مزید اضافہ ہو گیا اور اسے اپنے ہی گھر میں گھٹن محسوس ہونے لگی۔ جینیفر کے پیرنٹس نے اسے دھمکی دی کہ وہ دوبارہ ڈینیل کے ساتھ بات نہیں کرے گی کیونکہ ڈینیل کی کاسٹ ان سے بہت الگ تھی۔ اس کے علاوہ ڈینیل ایک ڈرگ ڈیلر بھی تھا اور وہ بوسٹن پیزا شاپ پر کام کرتا تھا۔ جینیفر کے پیرنٹس نہیں چاہتے تھے کہ وہ اس سے بات کرے۔ ان ساری ریسٹرکشن سے تنگ آ کر جینیفر نے ڈینیل کے ساتھ مل کر ایک پلان بنایا جس میں اس نے ہٹ مین ہائر کیے جو اس کے پیرنٹس کو جان سے مار سکیں۔ جینیفر نے اس ہٹ مین کو $10,000 پے کیے۔ جینیفر اور ڈینیل کا یہ پلان تھا کہ اس کے پیرنٹس کی ڈیتھ کے بعد وہ دونوں ایک الگ جگہ موو کر جائیں گے کیونکہ جینیفر $500,000 انہیریٹ کرنے والی تھی اپنے پیرنٹس سے، یعنی اس کے پیرنٹس کی ڈیتھ کے بعد اسے $500,000 ملنے والے تھے۔ اور 8 نومبر 2010 کو جب جینیفر کے پیرنٹس گھر میں سو گئے تو جینیفر نے آرام سے اپنے گھر کا دروازہ کھولا اور اپنے کمرے میں چلی گئی، جس کے بعد اس نے لائٹس کو آن آف کیا اور یہ سگنل تھا کہ وہ ہٹ مین گھر کے اندر انٹر ہو سکتے ہیں۔ وہ 3 ہٹ مین گھر کے اندر انٹر ہوئے اور اس کے پیرنٹس کو بیسمنٹ میں لے کر گئے جہاں پر انہیں ملٹیپل ٹائم شوٹ کیا گیا۔ جینیفر نے 911 کو کال کی، جس کے بعد ان ہٹ مین نے اسے اسٹیئر سے باندھ دیا اور وہ واپس وہاں سے بھاگ گئے۔ 22 نومبر 2010 کو جینیفر سے تیسری دفعہ انٹروگیشن کی گئی، جس میں جینیفر نے یہ بتایا کہ اس نے وہ ہٹ مین اپنے آپ کو مارنے کے لیے ہائر کیے تھے، نہ کہ اپنے پیرنٹس کو۔ لیکن کوئی پروفیشنل ہٹ مین اتنی بڑی غلطی کیسے کر سکتے تھے؟ جینیفر نے بتایا کہ وہ اپنی جان لینا چاہتی تھی کیونکہ وہ تنگ آ گئی تھی زندگی سے۔ جینیفر، ڈینیل، میلویگنم اور کرافورڈ جو اس پلان کا حصہ تھے، ان سب کو اریسٹ کر دیا گیا اور ان سب پر اٹیمپٹڈ مرڈر اور فرسٹ ڈگری مرڈر کے چارجز لگائے گئے۔ کورٹ ٹرائلز کے دوران جینیفر اور ڈینیل کے میسیجز بھی ایز اے ایویڈنس کے طور پر پیش کیے گئے اور ان سب کو لائف امپریزنمنٹ with the possibility of parole after 25 years کی سزا ہوئی۔ جینیفر کے پیرنٹس کی ریسٹرکشن نے اسے اس قدم پر مجبور کیا۔ اوبویسلی ہر پیرنٹس کی اپنے بچے سے کافی ہائی ایکسپیکٹیشنز ہوتی ہیں، لیکن جینیفر نے اپنے لیے اس زندگی کا انتخاب خود کیا تھا
کیونکہ اگر وہ چاہتی تو اس کے پاس بہت ساری الٹرنیٹیو ویز تھی. وہ اپنے پیرنٹس سے علیحدہ بھی ہو سکتی تھی لیکن اس نے غلط راستے کا انتخاب کیا. آج کے لیے اتنا ہی. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.